अस्सलाम वालेकुम एंड गुड मॉर्निंग टू ऑल ऑफ़ यू। तो एक बार फिर आप सभी का स्वागत है आपके अपने चैनल टियारा एकेडमी में। जैसा कि आपको मालूम है कि ये वीडियो एनटीए यूजीसी नेट जेआरएफ, डीएसएसबी टीजीटी पीजीटी, यूपी टीजीटी पीजीटी, ईएमआरएस टीजीटी पीजीटी, आरपीएससी असिस्टेंट प्रोफेसर और दीगर तमाम एग्ज़ाम के लिए मुफीद और कारआमद साबित होगी। तो बने रहिए इस वीडियो में एंड तक बिना स्किप किए हुए। तो आइए आज हम लोग देखते हैं सादत हसन मंटू के अफसानवी मजमूआ बू के बारे में। तो बू को पढ़ने से पहले हम लोग सादत हसन मंटू के बारे में जान लेते हैं। नाम है इनका सादत हसन और कलमी नाम है इनका मंटू। और मंटू स्कूल, कॉलेज और अपने मोहल्ले में टॉमी के नाम से मशहूर थे। मंटू के फ़र्ज़ी नाम मुफ़क्किर, कामरेड, आदम, विटनम और ख्वाजा ज़हीरुद्दीन थे। मंटू 11 मई 1912 को सिमराला, ज़िला लुधियाना, पंजाब में पैदा हुए थे। मंटू का इंतकाल 43 साल की उम्र में बआर्ज़े तपेदिक 18 जनवरी 1955 को लाहौर में हुआ था और मियानी साहब लाहौर में दफन किए गए थे। मंटू महज 42 साल 8 माह और 4 दिन जिए थे। किसी ने बड़ा नामवर अफसाना निगार था से तारीख़ वफ़ात निकाली है। सादत हसन का ताल्लुक़ कश्मीर के मंटू ज़ात से है और मंटू के वालिद का नाम ख्वाजा ग़ुलाम हसन था, वालिदा का सरदार बेगम और दादा का ख्वाजा जमालुद्दीन। मंटू के जद्दे आला ख्वाजा रहमतुल्लाह कारोबार के सिलसिले में 19वीं सदी के अवाइल में कश्मीर से तर्क वतन करके पंजाब चले आए थे। मंटू एमए व मेडिकल स्कूल अमृतसर में 4थी जमात में दाखिल हुए थे। मंटू 10वीं के इम्तिहान में 3 बार फेल हुए थे। 4थी कोशिश में मुस्लिम हाई स्कूल अमृतसर से 1931 में मैट्रिक का इम्तिहान पास किया था। हैरत की बात है कि वो बराबर उर्दू के मज़मून में ही फेल हुए। मंटू एमए व कॉलेज अमृतसर के तालिब इल्मी के ज़माने में कॉलेज मैगज़ीन हिलाल के मुदीर मुकर्रर हुए थे। मंटू ने अलीगढ़ मुस्लिम यूनिवर्सिटी में 1935 में दाखिला लिया था मगर तालीम जारी ना रख सके थे। मंटू के असातिज़ा ख्वाजा मोहम्मद उमर जान, फैज़ अहमद फैज़, साहबजादा महमूद ज़फ़र और मंटू की शादी 26 अप्रैल 1929 को सफ़िया बेगम बिन्त ख्वाजा कमरुद्दीन से हुई थी। मंटू के 4 औलाद थी, एक बेटा आरिफ और 3 बेटियां निकहत, नुज़हत और नुसरत। मंटू के अदबी रहनुमा बारी अलैग हैं। जैसा कि ख़ुद मंटू ने कहा है कि आजकल मैं जो कुछ हूँ उसके बनाने में सबसे पहला हाथ बारी साहब का है। अगर अमृतसर में उससे मुलाकात ना होती तो मुतवातिर 3 महीने में मैंने उनकी सोहबत में ना गुजारे होते तो यकीनन किसी और ही रास्ते पर कामज़न होता। मंटू की पहली तहरीर बारी साहब की ही ज़ेरे अदारत शाये होने वाले अखबार मुसावात में शाये हुई थी और मंटू ने अपने अदबी सफ़र का आगाज़ इसी रोज़नामा में कालम नगारी से किया था। मंटू ने अपना अव्वलीन अफसाना तमाशा के उन्वान से लिखा था, जो बारी अलैग की अदारत में शाये होने वाले हफ्त रोज़ा खल्क अमृतसर के पहले शुमारे अगस्त 1934 में शाया हुआ था। बाद में उसे मंटू ने अपने पहले अफसानवी मजमूए में शामिल किया। मंटू को 2 बार पागल खाने में दाखिल होना पड़ा था। मंटू जनवरी 1948 में हिजरत करके पाकिस्तान चले गए थे। मंटू का अफसाना तरक्की पसंद एक तंज़ अफसाना है जो मंटू के इब्तदाई अफसानों में शामिल है और जो पहली दफ़ा अलीगढ़ मैगज़ीन में शाया हुआ था। मंटू का अफसाना बदतमीज़ भी एक तंज़ अफसाना है जिसमें तरक्की पसंदों की ज़ाती कमज़ोरियों को निशाना बनाया गया है। अब मंटू के कुछ इकवाल हैं, जैसे कि मुझे हमेशा आज से गर्ज रही है, गुज़रे हुए कल या आने वाले कल की मुताल्लिक़ मैंने कभी नहीं सोचा, जो होना था हो गया, जो होने वाला है हो जाएगा। हाँ, ऐसी कहानी लिखने का फ़ायदा ही क्या है कि फ़ादर जैसे छूटते ही हर नत्तू खैरू समझ जाएं। मैं इश्क के बारे में सोचता हूँ तो सिर्फ शहवानियत ही नज़र आती है। औरत को शहवानियत से अलग करके देखता हूँ तो पत्थर की मूरत रह जाती है। दुनिया की जितनी लानतें हैं, भूख उसकी माँ है। ये भूख गद्दागिरी सिखाती है, जुराइम की तरगीब देती है, असमत फरोशी पर मजबूर करती है। चक्की पीसने वाली औरत जो दिन भर काम करती है और रात को इत्मीनान से सो जाती है, मेरे अफसानों की हीरोइन नहीं हो सकती। मेरी हीरोइन चकले की एक रंडी हो सकती है
جو رات کو جاگتی ہے اور دن کو سونے میں کبھی کبھی یہ ڈراؤنا خواب دیکھ کر اٹھ بیٹھتی ہے کہ بڑھاپا اس کے دروازے پر دستک دینے آیا ہے۔ میں غلاظت کو چھپاتا نہیں بلکہ اسے صاف کرتا ہوں۔ زمانے کے جس دور سے ہم گزرے ہیں، اگر آپ اس سے ناواقف ہیں تو میرے افسانے پڑھیے۔ اگر آپ ان افسانوں کو برداشت نہیں کر سکتے تو اس کا مطلب یہ ہے کہ یہ زمانہ ناقابل برداشت ہے۔ اگر ویشیا کا ذکر فحش ہے تو اس کا وجود بھی فحش ہے۔ اگر اس کا ذکر ممنوع ہے تو اس کا پیشہ بھی ممنوع ہونا چاہیے۔ ویشیا کے پیشے کو مٹانے اس کا وجود خود بخود مٹ جائے گا۔ جو چیز ہے اس کو منوان کیوں نہیں پیش کیا جائے؟ ٹاٹ کو ایٹلس کیوں بنایا جائے؟ غلاظت کے ڈھیر کو عود و عنبر کے انبار میں کیوں تبدیل کیا جائے؟ حقیقت سے انحراف کیا ہمیں بہتر انسان بننے میں ممدو معاون ہو سکتا ہے؟ اب منٹو کے کچھ کارنامے ہیں، جیسے کہ ناول ہے ان کا بغیر عنوان کے، طبع اول 1954 اور طبع دوم 1983۔ یہ منٹو کا اکلوتا ناول ہے۔ افسانوی مجموعہ آتش پارے، یہ 1936 میں پہلا افسانوی مجموعہ ہے جس میں 8 افسانے شامل ہیں، اور منٹو کے افسانے 1940 جس میں 26 افسانے شامل ہیں۔ دھواں 1941، اس میں 22 افسانے شامل ہیں۔ افسانے اور ڈرامے 1943، اس میں 7 افسانے شامل ہیں۔ لذت سنگ 1948، اس میں 3 افسانے شامل ہیں۔ سیاہ حاشیے 1948، اس میں 31 افسانے شامل ہیں۔ چگد 1948، اس میں 9 افسانے شامل ہیں۔ ٹھنڈا گوشت 1950، اس میں 8 افسانے شامل ہیں۔ خالی بوتلیں خالی ڈبے 1950، اس میں 13 افسانے شامل ہیں۔ بادشاہت کا خاتمہ 1951، اس میں 11 افسانے شامل ہیں۔ یزید 1951، اس میں 9 افسانے شامل ہیں۔ نمرود کی خدائی 1952، اس میں 12 افسانے شامل ہیں۔ سڑک کے کنارے 1953، اس میں 11 افسانے شامل ہیں۔ اوپر نیچے اور درمیاں 1954۔ سرکنڈوں کے پیچھے 1954، اس میں 13 افسانے شامل ہیں۔ فندنے 1954، اس میں 11 افسانے شامل ہیں۔ بغیر اجازت 1955، اس میں 11 افسانے شامل ہیں۔ برقعے 1955، اس میں 11 افسانے شامل ہیں۔ شکاری عورتیں 1956، اس میں 12 افسانے شامل ہیں۔ رتی ماشا تولا 1956، اس میں 10 افسانے شامل ہیں۔ طنز و مزاح کے مجموعے، منٹو کے مضامین 1942، تلخ ترش اور شیریں 1954، اوپر نیچے اور درمیاں 1954۔ ڈراموں کے مجموعے، آؤ 1940، منٹو کے ڈرامے 1940، جنازے 1942، 3 عورتیں 1942، افسانے اور ڈرامے 1943، کروٹ 1946۔ تقسیم ہند کے موضوع پر منٹو کے افسانے، ٹوبا ٹیک سنگھ موزیل، ٹھنڈا گوشت، کھول دو، سہائے، رام کھلاون، گورمکھ سنگھ کی وصیت، یزید، ہر نام کور، ڈارلنگ، عزت کے لیے، وہ لڑکی، انجام بخیر۔ خاکوں کے مجموعے، عصمت چغتائی 1948، گنجے فرشتے 1952، نور جہاں سرور جہاں، لاؤڈ اسپیکر 1955۔ منٹو نے کل 22 خاکے لکھے ہیں۔ منٹو کے 5 افسانوں، نمبر 1 ہے کالی شلوار، نمبر 2 ہے دھواں، نمبر 3 ہے بو، نمبر 4 ہے ٹھنڈا گوشت، نمبر 5 ہے کھول دو، اور ایک ڈرامہ ہے اوپر نیچے درمیاں۔ اس پر فحاشی کا الزام کے تحت فوجداری مقدمے چلائے گئے ہیں۔ ان میں سے ابتدائی 3 کہانیوں پر مقدمات برطانوی دور حکومت سے قائم ہوئے ہیں اور بقیہ 3 تحریروں پر مملکت پاکستان میں۔ منٹو کے متعلق مختلف آراء و خیالات۔ شہزادہ منظر نے منٹو کو غیر شعوری ترقی پسند اور کرشن چندر کو شعوری ترقی پسند قرار دیا ہے۔ محمد حسن عسکری نے منٹو کو موضوع اور حیت کا پیشہ ور کہا ہے۔ منٹو کو شہید جنس کہا گیا ہے۔ جنس نے سعادت حسن منٹو کے یہاں مذہب کی جگہ لے لی ہے، یہ عزیز احمد نے کہا ہے۔ محمد حسن نے منٹو کو اردو کا برنارڈ شاہ کہا ہے۔ ممتاز قریشی کے مطابق منٹو ایک فطری فنکار ہیں۔ منٹو خدا تیرے قلم میں اور زہر بھر دے، یہ کرشن چندر نے کہا ہے۔ تو آئیے ہم لوگ بو کے بارے میں پڑھتے ہیں۔ تو پہلے اس میں ہم اس کی فہرست دیکھ لیتے ہیں پیش لفظ، جسے اطہر پرویز نے لکھا ہے۔ تو اس میں پہلا ہے نیا قانون، دوسرا ہے کالی شلوار، تیسرا ہے ہتک، چوتھا ہے محمد بھائی، اور 5واں ہے بو، چھٹا ہے موزیل، 7واں ہے ٹھنڈا گوشت، 8واں ہے بابو گوپی ناتھ، 9واں ہے کھول دو، اور 10واں ہے ممی، اور 11 ہے ٹوبا ٹیک سنگھ،
12 है सड़क के किनारे, 13 है जानकी और 14 है फुंदने। तो अब हम लोग पढ़ेंगे बू। तो बरसात के यही दिन थे। खिड़की के बाहर पीपल के पत्ते इस तरह नहा रहे थे। सागवान के उस स्प्रिंगदार पलंग पर, जो अब खिड़की के पास से थोड़ा उधर सरका दिया गया था, एक घाटन लौंडिया रंधेर के साथ चिपटी हुई थी। खिड़की के पास बाहर पीपल के नहाए हुए पत्ते रात के दूधिया अंधेरे में झूमरों की तरह थरथरा रहे थे। और शाम के वक्त जब दिन भर एक अंग्रेज़ी अखबार की सारी खबरें और इश्तेहार पढ़ने के बाद कुछ सुनाने के लिए वो बालकनी में आ खड़ा हुआ था, तो उसने इस घाटन लड़की को, जो साथ वाले रस्सियों के कारखाने में काम करती थी और बारिश से बचने के लिए इमली के पेड़ के नीचे खड़ी थी, खांस खांस कर अपनी तरफ मतवज्जा कर लिया था और उसके बाद हाथ के इशारे से ऊपर बुला लिया था। वो कई दिन से शदीद किस्म की तन्हाई से उकता गया था। जंग के बास बम्बई की तकरीबन तमाम क्रिश्चियन छोकरियां जो सस्ते दामों मिल जाया करती थीं, औरतों की अंग्रेज़ी फ़ौज में भर्ती हो गई थी और इनमें से कई एक ने फोर्ट के इलाके में डांस स्कूल खोल लिए थे, जहां सिर्फ फ़ौजी गोरों को जाने की इजाज़त थी। रंधेर बहुत उदास हो गया था। उसकी आना का सबब तो ये था कि वो क्रिश्चियन छोकरियां नायाब हो गई थी, और दूसरा ये कि रंधेर फ़ौजी गोरों के मुकाबले में कहीं ज़्यादा महज़्ज़ब, तालीम याफ्ता और ख़ूबसूरत नौजवान था। लेकिन इस पर फोर्ट के लगभग तमाम क्लबों के दरवाजे बंद कर दिए गए थे, क्योंकि उसकी चमड़ी सफ़ेद नहीं थी। जंग से पहले रंधेर नागपाड़ा और ताजमहल होटल के कई मशहूर मारूफ क्रिश्चियन छोकरियों से जिस्मानी ताल्लुकात कायम कर चुका था। उसे बखूबी इल्म था कि इस किस्म के ताल्लुकात की बिना पर वो क्रिश्चियन लड़कियों के मुकाबले में कहीं ज़्यादा मालूमात रखता था, जिनसे ये छोकरियां फ़ैशन के तौर पर रोमांस लड़ाती हैं और बाद में किसी बेवकूफ़ से शादी कर लेती हैं। रंधेर ने बस यूं ही हेजल से बदला लेने की खातिर इस घाटन लड़की को इशारे से ऊपर बुला लिया था। हेजल उसके फ्लैट के नीचे रहती थी और हर रोज़ सुबह वर्दी पहनकर अपने कटे हुए बालों पर खाकी रंग के टोपी तिरछे जाविये से जमा कर बाहर निकलती थी और ऐसे बागपन से चलती थी जैसे फुटपाथ पर चलने वाले सभी लोग टाट की तरह उसके कदमों में बिछे चले जाएंगे। रंधेर सोचता था कि आखिर क्यों वो उन क्रिश्चियन छोकरियों की तरफ इतना ज़्यादा मायल है। इसमें कोई शक नहीं कि वो अपने जिस्म की तमाम दिखाई जा सकने वाली अशिया की नुमाइश करती हैं, किसी किस्म की झिझक महसूस किए बगैर अपने कारनामों का जिक्र कर देती हैं, अपने बीते हुए पुराने रोमांसों का हाल सुना देती हैं। ये सब ठीक है, लेकिन किसी दूसरी औरत में भी तो ये खासियतें हो सकती हैं। रंधेर ने जब घाटन लड़की को इशारे से ऊपर बुलाया तो उसे किसी तरह भी इस बात का यकीन नहीं था कि वो उसे अपने साथ सुला लेगा। लेकिन थोड़ी ही देर के बाद जब उसने उसके भीगे हुए कपड़े देखकर ये सोचा था कि कहीं ऐसा ना हो कि बेचारी को निमोनिया हो जाए, तो रंधेर ने उससे कहा था कि ये कपड़े उतार दो, सर्दी लग जाएगी। वो रंधेर की इस बात का मतलब समझ गई थी, क्योंकि उसकी आंखों में शर्म के लाल डोरे तैर गए थे। लेकिन बाद में जब रंधेर ने उसे अपनी धोती निकाल कर दी तो उसने कुछ देर सोचकर अपना लहंगा उतार दिया, जिस पर मैल भीगने की वजह से और भी नुमायां हो गया था। लहंगा उतार कर उसने एक तरफ रख दिया और जल्दी से धोती अपनी रानों पर डाल ली। फिर उसने अपनी तंग भंजी भंजी चोली उतारने की कोशिश की, जिसके दोनों किनारों को मिलाकर उसने एक गांठ दे रखी थी। वो गांठ उसकी तंदुरुस्त सीने के नन्हे लेकिन समटेले गढ़े में छुप गई थी। देर तक वो अपने घिसे हुए नाखूनों की मदद से चोली की गांठ खोलने की कोशिश करती रही। जब भीगने की वजह से बहुत ज़्यादा मजबूत हो गई थी, जब थक हार कर बैठ गई, तो उसने मराठी ज़ुबान में रंधेर से कुछ कहा, जिसका मतलब ये था, मैं क्या करूं, नहीं निकलती। रंधेर उसके पास बैठ गया और गांठ खोलने लगा। जब नहीं खुली तो उसने चोली के दोनों सिरों को दोनों हाथों में पकड़कर इस जोर से झटका दिया कि गांठ सरासर फैल गई और उसके साथ ही दो धड़कती हुई छातियां एकदम से नुमायां हो गईं। लम्हा भर के लिए रंधेर ने सोचा कि उसके अपने हाथों ने उस घाटन लड़की के सीने पर नर्म नर्म
گندھی ہوئی مٹی کو باہر کمہار کی طرح 2 پیالوں کی شکل بنا دی ہے۔ اس کی صحت مند چھاتیوں میں وہی گدگداہٹ، وہی دھڑکن، وہی گولائی، وہی گرم گرم ٹھنڈک تھی کمہار کے ہاتھوں سے نکلے ہوئے تازہ برتنوں میں ہوتی ہے۔ مٹمیلے رنگ کی جوان چھاتیوں میں، جو بالکل کنواری تھی، ایک عجیب و غریب قسم کی چمک پیدا کر دی تھی، جو چمک ہوتے ہوئے بھی چمک نہیں تھی۔ اس کے سینے پر یہ ابھار 2 دیے معلوم ہوتے تھے، جو تالاب کے گدلے پانی پر جل رہے تھے۔ برسات کے یہی دن تھے۔ کھڑکی کے باہر پیپل کے پتے اس طرح کپکپا رہے تھے۔ اس گھاٹن لڑکی کے دونوں کپڑے، جو پانی میں شرابور ہو چکے تھے، ایک گدلے ڈھیر کی صورت میں فرش پر پڑے تھے اور وہ رندھیر کے ساتھ چپٹی ہوئی تھی۔ اس کے ننگے بدن کی گرمی رندھیر کے جسم میں ایسی ہلچل سی پیدا کر رہی تھی، جو سخت جاڑے کے دنوں میں نائیوں کے غلیظ لیکن گرم حماموں میں نہاتے وقت محسوس ہوا کرتی ہے۔ دن بھر وہ رندھیر کے ساتھ چپٹی رہی۔ دونوں جیسے ایک دوسرے کے ساتھ گڈمڈ ہو گئے تھے۔ انہوں نے بمشکل 1-2 باتیں کی ہوں گی، کیونکہ وہ جو کچھ بھی کہنا سننا تھا سانسوں، ہونٹوں اور ہاتھوں سے طے ہو رہا تھا۔ رندھیر کے ہاتھ ساری رات اس کی چھاتیوں پر ہوا کے جھونکوں کی طرح پھرتے رہے، چھوٹی چھوٹی اور وہ موٹے موٹے گول دانے جو چاروں طرف ایک سیاہ دائرے کی شکل میں پھیلے ہوئے تھے، ان ہوائی جھونکوں سے جاگ اٹھتے اور ان گھاٹن لڑکی کے پورے بدن میں ایک ایسی سرسراہٹ پیدا ہو جاتی کہ خود رندھیر بھی کپکپا اٹھتا۔ ایسی کپکپاہٹوں سے رندھیر کا سینکڑوں بار واسطہ پڑ چکا تھا اور اس کے مزے بھی بخوبی جانتا تھا۔ کئی لڑکیوں کے نرم و نازک اور سخت سینوں سے اپنا سینہ ملا کر وہ ایسی کئی راتیں گزار چکا تھا۔ وہ ایسی لڑکیوں کے ساتھ بھی رہ چکا تھا جو بالکل الہڑ تھیں اور اس کے ساتھ لپٹ کر گھر کی وہ ساری باتیں سنا دیا کرتی تھی جو کسی غیر کے کانوں کے لیے نہیں ہوتی۔ وہ ایسی لڑکیوں سے بھی جسمانی تعلق قائم کر چکا تھا جو ساری محنت خود کرتی تھی اور اسے کوئی تکلیف نہیں دیتی تھی۔ لیکن یہ گھاٹن لڑکی جو املی کے پیڑ کے نیچے بھیگی ہوئی کھڑی تھی اور جسے اس نے اشارے سے اوپر بلا لیا تھا، بالکل مختلف قسم کی لڑکی تھی۔ ساری رات رندھیر کو اس کے جسم سے ایک عجیب قسم کی بو آتی رہی تھی۔ اس بو کو جو بیک وقت خوشبو بھی تھی اور بدبو بھی، وہ ساری رات پیتا رہا۔ اس کے بغلوں سے، اس کی چھاتیوں سے، اس کے بالوں سے، اس کے پیٹ سے، جسم کے ہر حصے سے یہ جو بدبو بھی تھی اور خوشبو بھی رندھیر کے پورے سراپا میں بس گئی تھی۔ ساری رات وہ سوچتا رہا تھا کہ یہ گھاٹن لڑکی بالکل قریب ہونے پر بھی ہرگز اتنی قریب نہ ہوتی اگر اس کے جسم سے یہ بو نہ اڑتی۔ یہ بو اس کے دل و دماغ میں ہر سلوٹ میں رینگ رہی تھی، اس کے تمام نئے پرانے محسوسات میں رچ گئی تھی۔ اس بو نے اس لڑکی اور رندھیر کو جیسے ایک دوسرے سے ہم آہنگ کر دیا تھا۔ دونوں ایک دوسرے میں مدغم ہو گئے تھے، ان بے قرار گہرائیوں میں اتر گئے تھے جہاں پہنچ کر انسان ایک خالص انسانی تسکین سے محفوظ ہوتا ہے۔ ایسی تسکین جو لمحاتی ہونے پر بھی جاوداں تھی، مسلسل تغیر پذیر ہونے پر بھی مضبوط اور مستحکم تھی۔ دونوں ایک ایسا جواب بن گئے تھے جو آسمان کے نیلے خلا میں مائل پرواز رہنے پر بھی دکھائی دیتا رہے۔ اس بو کو جو اس گھاٹن لڑکی کے انگ انگ سے پھوٹ رہی تھی، رندھیر بخوبی سمجھتا تھا، لیکن سمجھتے ہوئے بھی اس کا تجزیہ نہیں کر سکتا تھا۔ جس طرح کبھی مٹی پر پانی چھڑکنے سے سوندھی سوندھی بو نکلتی ہے، لیکن نہیں، وہ بو کچھ اور ہی طرح کی تھی۔ اس میں لیونڈر اور عطر کی آمیزش نہیں تھی، وہ بالکل اصلی تھی، عورت اور مرد کے جسمانی تعلقات کی طرح اصلی اور مقدس۔ رندھیر کو پسینے کی بو سے سخت نفرت تھی۔ نہانے کے وقت وہ ہمیشہ بغلوں اور وغیرہ میں پاؤڈر چھڑکتا تھا یا کوئی ایسی دوا استعمال کرتا تھا جس سے وہ بدبو جاتی رہے، لیکن تعجب ہے کہ اس نے کئی بار اس گھاٹن لڑکی کے بالوں بھری بغلوں کو چوما اور اسے بالکل گھن نہیں آئی، بلکہ عجیب قسم کی تسکین کا احساس ہوا۔ رندھیر کو ایسا لگتا تھا کہ وہ
اس بو کو جانتا ہے، پہچانتا ہے، اس کے معنی بھی سمجھتا ہے، لیکن کسی اور کو نہیں سمجھا سکتا۔ برسات کے یہی دن تھے۔ یوں ہی کھڑکی کے باہر جب اس نے دیکھا تو پیپل کے پتے اس طرح نہا رہے تھے۔ ہوا میں سرسراہٹیں اور فڑفڑاہٹیں گھلی ہوئی تھیں۔ اندھیرا تھا لیکن اس میں دبی دبی دھندلی سی روشنی سمائی ہوئی تھی، جیسے بارش کی بوندوں کی ہمراہ ستاروں کا ہلکا پھلکا غبار نیچے اتر آیا ہے۔ برسات کے یہی دن تھے جب رندھیر کے اس کمرے میں ساگوان کا صرف ایک ہی پلنگ تھا، لیکن اب اس کے ساتھ سٹا ہوا ایک اور پلنگ بھی تھا اور کونے میں ایک نئی ڈریسنگ ٹیبل بھی موجود تھی۔ دن یہی برسات کے تھے، موسم بھی بالکل ویسا ہی تھا، بارش کی بوندوں کے ہمراہ ستاروں کی روشنی کا ہلکا ہلکا غبار سا اس طرح اتر رہا تھا، لیکن فضا میں حنا کے عطر کی تیز خوشبو بسی ہوئی تھی۔ دوسرا پلنگ خالی تھا اور اس پلنگ پر رندھیر اوندھے منہ لیٹا کھڑکی کے باہر پیپل کے جھومتے ہوئے پتوں پر بارش کی بوندوں کا رقص دیکھ رہا تھا۔ ایک گوری چٹی لڑکی اپنے عریاں جسم کو چادر میں چھپانے کے ناکام کوشش کرتے کرتے قریب قریب سو گئی تھی۔ اس کے سرخ ریشمی سلوار دوسرے پلنگ پر پڑی تھی، جس کے گہرے سرخ رنگ کے اندر ازار بند کا ایک فندہ نیچے لٹک رہا تھا۔ پلنگ پر اس کے دوسرے اتارے ہوئے کپڑے بھی پڑے تھے، سنہری پھولدار جمپر، انگیاں، جانگھیاں اور دوپٹہ، سب کا رنگ سرخ تھا، گہرا سرخ، اور ان سب میں حنا کے عطر کی تیز خوشبو بسی ہوئی تھی۔ لڑکی کے سیاہ بالوں میں میکش کے ذرے دھول کے ذروں کی طرح جمے ہوئے تھے۔ چہرے پر پاؤڈر، سرخی اور میکش کے ان ذروں نے مل جل کر ایک عجیب رنگ پیدا کر دیا تھا، بے نام سا اڑا اڑا رنگ، اور اس کے گورے سینے پر کچے رنگ کی انگلیاں نے جگہ جگہ سرخ دھبے بنا دیے تھے۔ چھاتیاں دودھ کی طرح سفید تھیں، ان میں ہلکا ہلکا نیلا پن بھی تھا۔ بغلوں کے بال منڈے ہوئے تھے، جس کی وجہ سے وہاں سرمئی غبار سا پیدا ہو گیا تھا۔ رندھیر اس لڑکی کی طرف دیکھ دیکھ کر کئی بار سوچ چکا تھا، کیا ایسا نہیں لگتا جیسے میں نے ابھی ابھی کیلیں اکھیڑ کر اس کو لکڑی کے بند بکس میں سے نکالا ہو۔ کتابوں اور چینی کے برتنوں پر ہلکی ہلکی خاشیں پڑ جاتی ہیں، ٹھیک اسی طرح اس لڑکی کے جسم پر بھی کئی نشان تھے۔ جب رندھیر نے اس کی تنگ اور چست انگیاں کی ڈوریاں کھولی تھیں تو اس کے پیٹھ پر اور سامنے سینے پر نرم نرم گوشت پر جھریاں سی بنی ہوئی تھیں، اور کمر کے چاروں طرف کسی کے باندھے ہوئے ازار بند کا نشان۔ وزنی اور نکیلے جڑاؤ نیکلس سے اس کے سینے پر کئی جگہ خراش پڑ گئی تھی، جیسے ناخنوں سے بڑے زور سے کھجایا گیا ہو۔ برسات کے وہی دن تھے، پیپل کے نرم نرم پتوں پر بارش کی بوندیں گرنے سے ویسی ہی آوازیں پیدا ہو رہی تھیں جیسے رندھیر اس دن ساری رات سنتا رہا تھا۔ موسم بے حد سہانا تھا، ٹھنڈی ٹھنڈی ہوا چل رہی تھی، لیکن اس میں حنا کے عطر کی تیز خوشبو گھلی ہوئی تھی۔ رندھیر کے ہاتھ بہت دیر تک اس گوری چٹی لڑکی کے کچے دودھ کی طرح سفید سینے پر ہوا کے جھونکوں کی طرح پھرتے رہے تھے۔ اس کی انگلیوں نے اس گورے گورے بدن میں کئی چنگاریاں دوڑتی ہوئی محسوس کی تھی۔ اس نازک بدن میں کئی جگہوں پر سمٹی ہوئی کپکپاہٹوں کا بھی اسے پتہ چلا تھا۔ جب اس نے اپنا سینہ اس کے سینے کے ساتھ ملایا تو رندھیر کے جسم کے ہر رونگٹے نے اس لڑکی کے بدن کے چھڑے ہوئے تاروں کی بھی آواز سنی تھی، مگر وہ آواز کہاں تھی؟ وہ پکار جو اس نے گھاٹن لڑکی کے بدن کی بو میں سونگھی تھی، وہ پکار جو دودھ کے پیاسے بچے کے رونے سے زیادہ مسرور کن ہوتی ہے، وہ پکار جو حلقۂ خواب سے نکل کر بے آواز ہو گئی تھی۔ رندھیر کھڑکی سے باہر دیکھ رہا تھا۔ اس کے بالکل قریب ہی پیپل کے نہائے ہوئے پتے جھوم رہے تھے۔ وہ اس کی مستی بھری کپکپاہٹوں کے اس پار کہیں بہت دور دیکھنے کی کوشش کر رہا تھا، جہاں مٹھیلے بادلوں میں عجیب و غریب قسم کی روشنی کھلی ہوئی دکھائی دے رہی تھی، ٹھیک ویسے ہی جیسے اس گھاٹن لڑکی کے سینے میں اسے نظر آتی تھی۔ ایسی روشنی جو پراسرار گفتگو کی طرح دبی لیکن واضح تھی۔
रिंदेर के पहलू में एक गोरी चिट्टी लड़की, जिसका जिस्म दूध और घी में गूंधे हुए आटे की तरह मुलायम था, लेटी थी। उसके नींद से माते बदन में से हिना की अतर की खुशबू आ रही थी, जो अब थकी थकी सी मालूम होती थी। रिंदेर को ये दम तोड़ती और जिनों की हद तक पहुंचती हुई खुशबू बहुत बुरी मालूम हुई। उसमें कुछ खटास थी, एक अजीब किस्म की खटास, जैसे बदहज़मी की डकारों में होती है। और उस बेरंग बेचैन रिंदेर ने अपने पहलुओं में लेटी हुई लड़की की तरफ देखा। जिस तरह फूटे हुए दूध के बेरंग पानी में सफ़ेद मुर्दा फटकियाँ तैरने लगते हैं, इसी तरह उस लड़की के दूधिया जिस्म पर खराश और धब्बे तैर रहे थे, और वो हिना की अतर की ऊट पटांग खुशबू दरअसल रिंदेर के दिलो दिमाग में वो बसी हुई थी, जो उस घाटन लड़की के जिस्म से बिना किसी बैरूनी कोशिश के आज खुद निकल रही थी। वो जो हिना के अतर से कहीं ज़्यादा हल्की फुल्की और रस में डूबी हुई थी, जिसमें सूंघे जाने की कोशिश शामिल नहीं थी। वो खुद ब खुद नाक के रास्ते अंदर घुसकर अपने सही मंजिल पर पहुंच जाती थी। रिंदेर ने आखिरी कोशिश के तौर पर इस लड़की के दूधिया जिस्म पर हाथ फेरा, लेकिन उसे कोई कपकपी महसूस ना हुई। उसकी नई नवेली बीवी, जो एक फर्स्ट क्लास मजिस्ट्रेट की बीवी थी, जिसने बीए तक तालीम हासिल की थी और जो अपने कॉलेज के सैकड़ों के दिलों के धड़कन थी, रिंदेर की किसी भी हिस्स को ना छू सकी। वो हिना की खुशबू में उस बू को तलाश कर रहा था, और उन्हीं दिनों में जबकि खिड़की के बाहर पीपल के पत्ते बारिश में नहा रहे थे, उसे घाटन लड़की के मैले बदन से आई थी। तो ये अफसाना यहाँ पे कंप्लीट हुआ है। अब मिलते हैं नेक्स्ट अफसाने के साथ। ओके, अल्लाह हाफिज़।